السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اے میری قوم کے جان ساروں اٹھو، عزم و ہمت کے پے کر جوانوں اٹھو، نوجوانوں اٹھو، قوم کے بے کسوں کی پکارے سنو، درد سے چیختی ان کی آہیں سنو، غیرت قوم تیری کہاں کھو گئی، اپنی تاریخ کی داستانیں سنو، اے محمد اے محمد کے سارے دیوانوں اٹھو، اے میری قوم کے غم گساروں اٹھو، نوجوانوں اٹھو، تھے جہالت ضلالت میں بھٹکے ہوئے، اور نور ہدایت سے بچھڑے ہوئے، پھر کبیروں مشائخ جو محسن ہوئے، پھر نذیروں عمر دونوں رہبر ہوئے، یہ تھے محسن، یہ تھے محسن کہ اے ساتھیوں جان لو، اے میری قوم کے لوگ تم جان لو، لوگ تم جان لو، اے میری قوم کے رہنماؤں اٹھو، اہل مسند اٹھو، اہل تربت اٹھو، اہل افکار اور اہل کردار اٹھو، دین اسلام کے اے جیانوں اٹھو، قومیت کے قومیت کے حسین ماہ پاروں اٹھو، اے میری قوم کے جان ساروں اٹھو، فرقہ بندی کی آؤ حدیں توڑ دے، آؤ نفرت کی ساری جڑیں توڑ دے، وقت و حالات کا سارا رخ موڑ دے، دشمنی کے چلو سارے بت توڑ دے، آؤ خدمت کے اے باغبانوں اٹھو، اے میری قوم کے جانساروں اٹھو، السلام علیکم.